نشان پرو کھڑے اتھو ویڈیو رک دی ہے تو پتا ہے تو مل ہے نا ویڈیو نا ویڈیو روک ہی تھا تھوڑا دو منٹ بھی تھی نا اور اگر روک ہے صاف ہن بھی ہاں تو چلے ان تلے نال تھی اتے تھی ہم وچ بوٹا ایک اتے تھا تو حال تو ہجن ایک تھا ہم رہتے ہیں